बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 27 अगस्त है, साल 2021। तीन बड़ी आम खबरें हैं जिन पर आज वीडियो में हम बात करेंगे। जस्टिस कादिर फायद ईसा ने अपनी एहलिया के हमरा अचानक बैरून मुल्क जाने का ऐलान किया है। इस खबर ने क्यों हलचल मचाई है? प्लाट्स लेने वाले जजेस और अफसरान की भी शामत आ गई है और कातिल जहर जाफर और उसके अहल खाना ने जेल में बी क्लास मांग ली है। सबसे पहले हम जहर जाफर का जिक्र करेंगे, उसके वालिदैन, और वो बड़े अमीर आदमी हैं और अब तक वो केस पर नजरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं। 12 मुलजमान गिरफ्तार थे, 6 की जमानत हो चुकी है और जो शौकत मुकद्दम है, जो लड़की जिसका मर्डर हुआ था, उसके वालिद, उन्होंने अब इस केस के अंदर अपील दायर कर दी है कि अगर ये 6 लोग जिनको आपने रिहा किया है तो ये मेरी जिंदगी के लिए थ्रेट हो सकता है। और भी उसके अंदर कुछ उन्होंने इस्तदा अदालत के सामने रखी है। लेकिन आपको इल्म है कि इस मुल्क के अंदर कोई जितना बड़ा होता है, खास तौर पर चोर, डाकू, लुटेरा जिसने यहां पर लूटा होता है, उसको ज्यादा हमारा सिस्टम फैसिलिटेट करता है। मैं हमेशा ये कहता हूं कि आज तक 1% वो रिकवर नहीं हुआ शरीफ और जरदारी जो गैंग है, जो बड़े बड़े इनके रहनुमा है। उसकी वजह क्या है कि जब ये जेलों के अंदर जाते हैं वहां भी इनको बी और ए क्लास मिलती है। वहां भी मुलाजम है, एसी है, अखबार है, टीवी है, टेबल मिले हुए हैं, वॉक करने के लिए उनके पास जगह मौजूद है। तो जब इतना आप किसी मुजरम को जो अरबों रुपए का लूटने वाला हो, जो बड़ा क्रिमिनल हो, उसको इतना फैसिलिटेट करेंगे, उसकी मर्जी के मेडिकल बोर्ड बन रहे हैं, खाना उसका घर से आ रहा है, तो वो 1% भी आपको क्यों वापस करेगा? अगर आज मैं आपको कहता हूं ये जरदारी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जितने लोग जिनके पापड़ वाले, ठेले वाले, बजरी वाले और सारे इस तरह के बाकायदा सबूत सामने आए हैं और हमारा सिस्टम उनको सजा देने से कातर है। अगर उनको मच्छरों वाली कोठरी के अंदर, जिसके अंदर आम लोग होते हैं, वो आप डालिए और ये स्पेशल ट्रीटमेंट उसका खत्म कीजिए, तो ये चंद दिनों के अंदर अपने ये पैसे आपकी रिकवरी हो जाएगी। लेकिन जो इन्होंने निजाम बनाए हुए हैं, वजीर आजम पाकिस्तान ने पता नहीं क्या मजबूरियां हैं, अमेरिका के अंदर उन्होंने अवाम के सामने ऐलान किया लेकिन वो इसको इंप्लीमेंट नहीं कर सके। उसकी बहुत सारी और वजूहात बताते हैं कि वो जेल के अंदर और लोग हैं, कोई उनको नुकसान पहुंचा देगा। तो ये चीजें तो हो सकती हैं, ये तो किसी के साथ भी हो सकता है। तो यही वजह है कि कोई पैसा जो है वो उस तरीके से वापस नहीं हो रहा। अब ये जो बंदा है, ये अमेरिकी शहरी है जहर जाफर, इसने एक लड़की का मर्डर किया। उनके आपस के अंदर पहले फैमिली टर्म थे, लेकिन इसके साथ ही हमने देखा कि अब जो उनके वालिदैन है वो बड़े बिजनेसमैन है, उन्होंने फैसिलिटेशन मांग ली है। एक तो जो अमेरिकन है, उन्होंने इंटरव्यू के लिए टेलीफोन का जो है वो टेलीफोन इंटरव्यू के लिए अमरीकी हुकाम ने राब्ता किया है, जबकि मुलजम और उसके वालिदैन ने बेहतर सहूलियात का मुतालबा कर दिया है। अडयाला जेल के जराये ने इस बात को कन्फर्म किया है कि ज़ाहिर जाफर के वालिदैन और शरीक मुलजमान जाकर जाफर और असमत आदम जी ने जेल में बी क्लास देने की दरखास्त की है, जबकि गिरफ्तार मरकजी मुलजम और मुबैना कातिल ज़ाहिर जाफर की तरफ से भी ये मुतालबा किया जा रहा है कि उन्हें यहां से किसी बेहतर जगह मुंतकिल किया जाए। अमरीकी सफारत खाने के तर्जमान ने कहा है कि प्राइवेसी के मसाइल की वजह से वो इस दरखास्त के हवाले से कोई तबसरा नहीं कर सकते। अब ये वो देखते हैं कि जनाब जो बड़े मुजरम, कौमी चोर, डाकू थे, जिन्होंने इस मुल्क को बेदरेग लूटा, मकरूज किया पूरी कौम को, उनको अगर सहूलियात मिल सकती हैं तो जहर जाफर ने कोई उनसे छोटा कारनामा सर अंजाम दिया है, इसलिए उसका भी हक है इस मुल्क के अंदर उसको बी क्लास दी जाए। ये वो इस्तदा कर रहे हैं। आप सोच लीजिए इस मुल्क के निजाम की हालत। अब दूसरी तरफ जो है वो प्लाट्स लेने के हवाले से आपको इल्म है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, उन्होंने एक फैसला दिया है और आज ये तहरीरी फैसला बल्कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने ये फैसला सुनाया है। और अब हमने देखा कि एक कुरानंदाजी हुई जिसके अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान गुलजार अहमद, साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अनवर ज़हीर जमाली, सुप्रीम कोर्ट के जज अमीर हानी, मुस्लिम पनामा केस का फैसला तहरीर करने वाले एजाज अफजल खान, जस्टिस मुशीर आलम, जस्टिस मंजूर अहमद मलक, ये तो है जस्टिस साहबान। इसके साथ ही बहुत सारे ब्यूरोक्रेट थे जिनके प्लाट्स निकले। इस पर एक कोराम बपा हुआ कि देखिए ये जजेस जो है इनके प्लाट निकल आए हैं, फिर एक जो आम सोसाइटी है वहां से निकल आए हैं एक सेक्टर के अंदर। तो ये कहीं कोई गड़बड़ हो गई है, कोई मामला खराब हो गया है और इन्होंने कहीं मिली भगत की है। जबकि वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद में फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी के सेक्टर 14 और 15 के प्लाट्स की कुरानंदाजी कर दी, जिसके अंदर ये F14, F15 के पहले मरले के अंदर मुख्तलिफ कैटेगरीज के 4700 ये प्लाट्स हैं। अब ये सिर्फ इसके अंदर ये तो तासर दिया गया कि ये जजेस हैं और इन्होंने ले लिया, हालांकि चंद एक जजेस हैं, बाकी तो सैकड़ों इसके अंदर जो पहले मरले के अंदर 4700 प्लाट्स दिए गए, जिनके अंदर जो है वो वहां बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स
اور عام لوگ موجود ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ جو فیصلہ آیا، پہلے تو ہم اس پر بات کرتے ہیں کہ یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے گریڈ 22 کے افسران، ججز اور سول سرونٹس کو پلاٹس کی الاٹمنٹ غیر قانونی قرار دی ہے، اور اس کے اندر بتایا گیا ہے جسٹس محسن اختر کیانی نے محفوظ فیصلہ سنایا ہے، جس میں عدالت نے گریڈ 22 کے افسران، ججز اور سول سرونٹس کو پلاٹ کی الاٹمنٹ غیر قانونی قرار دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ ججز اور سول سرونٹس کو پلاٹ الاٹمنٹ سے متعلق کوئی قانون موجود نہیں ہے۔ اگر حکومت ججز اور سول سرونٹس کو پلاٹ دینا چاہتی ہے تو پہلے قانون سازی کرے۔ اب یہ زبردست فیصلہ ہے، قانون سازی کرے، کوئی رول ہو اس کے مطابق دیں۔ باقی جو ججز ہیں، جو بڑے عہدوں پر رہنے والے لوگ ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے اندر کوئی حرج نہیں ہے، تاکہ ان کو پتا ہو ہمارا مستقبل محفوظ ہے، اور محفوظ کے ساتھ وہ رشوت نہ لے، وہ سفارش اور دباؤ کے اندر نہ آئے، اور صرف ججز کو اس بنیاد پر بنا دینا یہ مناسب بات نہیں ہے۔ یہ تاثر قائم کیا چند وظیفہ خور صحافیوں نے، باقی سب کو فیسیلیٹیشن ملتی ہے، اور چند ایک لوگوں کو جنہوں نے پاناما کا فیصلہ دیا ہوا ہے۔ لیکن یہ بڑی حیران کن ہے جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کے اندر بتایا تھا کہ یہاں پر ایسی بھی اصلاحات ہیں جو ججز باقاعدہ سزا یافتہ تھے، جن کی کرپشن ثابت ہو چکی ہے، بیوروکریٹس بھی اس طرح کے تھے، ان کو بھی یہ پلاٹس الاٹ کیے گئے۔ تو یہ ایک سسٹم کا بہت بڑا فیلئر ہے۔ باقی آرمی چیف ہے، جو بڑے بڑے جرنیل ہیں، جو بڑے ججز ہیں، میں ذاتی طور پر آپ اختلاف کر سکتے ہیں، ان کو اس طرح کی جو جینون عوام کو نظر آنے والی جو فیسیلیٹیشن ہے وہ ہونی چاہیے، تاکہ ان کا مستقبل محفوظ لگے اور وہ دباؤ کے بغیر، یہاں پر سفارش کے لالچ کسی کے بغیر فیصلے کریں۔ اب یہ تو ایک بڑا عام فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سنا دیا ہے۔ اب حکومت کے بال جو ہے کورٹ کے اندر ہے، اگر وہ صحیح طریقے سے قانون سازی کر لیں تو ان کو ملنے چاہیے، ورنہ نہیں تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز بھی اب اس فیصلے کی زد کے اندر آ گئے ہیں۔ اب ایک دوسری بڑی خبر ہے، اور اس کا تعلق ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی اہلیہ کے متعلق۔ اب کل ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک لارجر بینچ نے ان کے حوالے سے فیصلہ کیا کہ وہ جو ہراساں ہونے والے چند صحافی ہیں، وہ انہوں نے درخواست دی، اور پھر وہ آگے بینچ نے ریفر کر دی، اور اختیار بن گیا اب چیف جسٹس آف پاکستان کا کہ وہ مرضی کے ساتھ بینچ جو ہے وہ آگے کلیئر کریں گے۔ لیکن آج ایک بڑی اناؤنسمنٹ آئی ہے، اور اس کے اندر جو ہوا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ اب یہ ایک اناؤنسمنٹ آئی اور باقاعدہ ایک نوٹیفکیشن سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہا گیا کہ یہ آپ نے نوٹیفکیشن دینا ہے تاکہ ہماری نیک نامی ہو۔ اور یہاں پر انہوں نے کہا سپریم کورٹ کے یہ جو جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ، یہ اگلے ہفتے اپنی اہلیہ کے ہمراہ بیرون ملک روانہ ہو رہے ہیں، یہ نوٹیفکیشن میں ذکر ہے۔ سپریم کورٹ کی جانب سے اس ضمن میں جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنی اہلیہ سرینا عیسیٰ کے علاج کے لیے بیرون ملک روانہ ہوں گے۔ ڈاکٹروں نے سرینا عیسیٰ کے گلے کے بڑے ہوئے تھائرائیڈز کی سرجری تجویز کی ہے۔ سپریم کورٹ کی جانب سے جاری اعلامیے میں مزید کہا گیا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ علاج اور سفری اخراجات اپنی جیب سے ادا کریں گے۔ اب یہ جو سفری اخراجات ہیں اور علاج، یہ اپنی جیب سے ادا کرنے کا جو اعلان ہے، یہ انہوں نے کیا ہے کہ یہ آپ نے ضرور نوٹیفکیشن عوام کے لیے جاری کرنا ہے، تاکہ ان کو نظر آئے کہ میں کتنا صادق اور امین ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کی اہلیہ کو صحت سلامتی دے۔ اب اہلیہ ان کی بیمار تھی اور پاکستان سے علاج کروا رہی تھی، تاہم جو پاکستان کے ڈاکٹرز ہیں انہوں نے تجویز کیا ہے کہ ان کو یہ علاج بیرون ملک سے کروانا چاہیے۔ اب یہ پورا جو اس کا نوٹیفکیشن جاری کرنے کا حکم ہے وہ یہ ہے کہ قاضی صاحب ماشاءاللہ کرپشن سے بڑے دور ہیں، بڑے نیک نام آدمی ہیں، ان کو کوئی آپ کے علاج کے سرکاری خرچے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ یہ فیسلٹی ہونے کے باوجود قانون کے اندر ان کو جو رولز ہیں اس کے مطابق فیسلٹی ہے، لیکن وہ یہ نہیں لے رہے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ اگر وہ بندہ اتنا بھی نہیں کر رہا تو پھر وہ جو 3 فلیٹس کی بات کرتے ہیں لوگ، تو انہوں نے وہ کیوں وہاں بے ایمانی کی ہوگی؟ یہ ایک اچھا بات ہے ان کی، ان کو اگر اچھی مثال ہے، میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں۔ لیکن قاضی صاحب جب تک، ہمارے محترم قاضی صاحب جب تک یہ ساری چیزیں کرتے رہیں گے، لیکن 3 فلیٹس کی منی ٹریل، پیسہ کیسے گیا، اور وہ جس طرح ٹیکنیکل گراؤنڈز کی بنیاد پر کبھی ادھر کبھی ادھر چھپتے رہے، یہ عوام کے ذہنوں سے سوال نہیں نکل سکتا۔ نوٹیفکیشن اچھا ہے، آپ گورنمنٹ سے وہ اخراجات نہیں لے رہے، لیکن یہ جو فلیٹس ہیں 3 آپ کی اہلیہ اور بچوں کے نام، یہ یقیناً اگر آپ عوام کو بتائیں گے
ان کو منی ٹریل دیں گے، پیسہ پورا آپ نے کہاں سے کمایا اور کتنے کے یہ فلیٹس خریدے گئے اور آپ کا اس کے اندر شیئر بنتا ہے، وہ خود کفیل تو نہیں ہے، آپ کی انکم ہے۔ تو یہ ساری آپ پریکٹس بھی کرتے رہے، جو جینوئن چیزیں جس کے اندر سپریم کورٹ آپ سے پوچھتی رہی، سپریم جوڈیشل کونسل کے خلاف آپ سپریم کورٹ گئے اور پھر آگے گئے اور پھر ایک پورا طبقہ ملامتیہ جو ہے اور وظیفہ خور طبقہ وہ مل گیا، صحافیوں کا، سیاستدانوں کے اپنے مفادات ہوتے ہیں، نون لیگ پیپلز پارٹی وہ بھی قاضی صاحب زندہ باد کے نعرے لگا رہے ہیں، اور جو ہمارے وکلاء کی تنظیمیں ہیں وہ بھی ظاہر سیاسی جماعتوں کی اس کے اندر اکثریت اعلی کار ہوتی ہے، تو وہ بھی ان کے ساتھ جو ہے مل کر قاضی صاحب کو ہیرو بنا رہے ہیں۔ یقیناً وہ معزز جج ہیں اور ان کو اخراجات اور سفری اخراجات وہ نہیں لے رہے، نہ علاج کے اخراجات دے رہے ہیں، لیکن یہ جو 3 فلیٹس ہیں ان کو عوام نہیں بھول سکتی جب تک یہ منی ٹریل نہیں دیں گے، وہ ان کو دینا چاہیے۔ اور باقی یہ اچھی ایک جو ہے وہ مثال ہے باقی لوگوں کے لیے بھی، اگر وہ اس حوالے سے افورڈ کر سکتے ہیں تو ان کو کرنا چاہیے، اور باقی جو پلاٹس وغیرہ ہیں ناجائز نہیں ہونا چاہیے، جائز جو ہے وہ ایک ان کا قانون سازی ہونی چاہیے، اور قانون کے اندر اگر نہیں ہے تو غیر قانونی یہ معاملہ بند ہونا چاہیے۔ تو یہ بڑی ایک عام لیٹسٹ اپڈیٹ تھی جو آپ تک پہنچانی تھی۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔